لیکن آپ حضرات جو ہیں بولیں گے ضرور. جی مجھے امید ہے کہ آپ حضرات ہاتھ اٹھا کر کے سبحان اللہ کہیں گے, کیونکہ سبحان اللہ کہنا بھی ہمارے باپ کی تعریف نہیں, اللہ پاک کی تعریف ہے. جو شخص سبحان اللہ کہے گا اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھے گا, اور جن کو نیکی کی ضرورت ہے وہ ضرور بولے گا. ایسا کوئی شخص ہے جس کو نیکی کی ضرورت نہیں ہے؟ ہے کوئی جگہ نہیں ہے ایسا جس کو نیکی کی ضرورت نہیں, ہاتھ اٹھائے. سبھی کو ضرورت ہے, تو ہاتھ اٹھا کر کہو سبحان اللہ, رب کا بولے یا رسول اللہ. آواز مانگنے سے یہ آپ کے ساتھ میں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں. کھلا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے ان مجھے کھلا دیے ہیں. اور حضرات یہ بھی شعر میں آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں, سماعت کیجیے گا. تڑپ کے بولے سبحان اللہ, مچل کے بولے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. ایک بار اور محبت سے بول دے سبحان اللہ. میں شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجیے گا. اسٹیج کے حوالے جب آ گئی ہے جوش سے رحمت پہ ان کی آنکھیں, جب آ گئی ہے جوش سے رحمت پہ ان کی آنکھیں, رحمت پہ ان کی آنکھیں, رحمت پہ ان کی آنکھیں. جب آ گئی ہے جوش سے رحمت پہ ان کی آنکھیں, رحمت پہ ان کی آنکھیں, رحمت پہ ان کی آنکھیں. جلتے بجھا دیے ہیں, جلتے بجھا دیے ہیں, روتے ہنسا دیے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوث, مسلک کے اعلی حضرات شاعر اسلام اقلم رحمان صاحب قبلا. ان کی مہک نے دل کے ان مجھے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے ان مجھے کھلا دیے ہیں. اور دیکھیے اس شعر کو سننے کے بعد میں اگر کوئی شخص خاموش رہ گیا تو ہو سکتا ہے پچھتانا پڑے, کیونکہ آپ سوچو گے کہ عقیل الرحمان اتنی محنت کر رہا تھا اور ہم نے اسے سبحان اللہ نہیں کہا. تو میں دیکھنا چاہوں گا کہ کون کون سبحان اللہ کہے گا اور کون خاموش رہے گا. لیکن سرزمین جگنیا کا کوئی بھی شخص ایسا خاموش نہیں رہے گا, کیونکہ میں سب کو جانتا ہوں اور میں سب کے چہرے کو دیکھ رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ کون کہتا ہے کون نہیں کہہ رہا ہے میں یہ بھی دیکھنا چاہوں گا. اور حقیقت بات تو یہ ہے سب عاشق کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی ایسا شخص نہیں جو سبحان اللہ نہیں کہے گا. میں شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجیے گا. کہ اللہ کیا جہنم ابھی نسرد ہوگا, اللہ کیا جہنم ابھی نسرد ہوگا, ابھی نسرد ہوگا, ابھی نسرد ہوگا. اللہ کیا جہنم ابھی نسرد ہوگا, ابھی نسرد ہوگا, ابھی نسرد ہوگا. رو رو کے مصطفیٰ دے
अच्छे वाह शाही साहब वाह खिला दिए उनकी महक ने दिल के गुंजे खिला दिए और ये शेर ये हमारे मुहिब्बे गिरामी और आपके हदीब इमाम आरी हामिद अली साहब का मैं इनका हवाला पेश कर रहा हूँ समाप्त कीजिएगा जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह शेर पेश कर रहा हूँ समाप्त कीजिएगा एक दिल हमारा क्या है आजाद उसका कितना हमारा क्या है आजाद उसका कितना आजाद उसका कितना आजाद उसका कितना तुमने तो चलते फिरते तुमने तो चलते फिरते मुर्दे चिरा दिए बहुत अच्छे बात जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत अच्छे जी जी इरशाद मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम तुमको रजा मुसल्लम तुमको रजा मुसल्लम मुल्के सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम तुमको रजा मुसल्लम तुमको रजा मुसल्लम जिस समत ला गए हो